ظلم جس قدر بھی ہو اٹھاؤں گی، کوئی کربلا سے شام جاؤں گی، جواب دوں گی میں حسین تیرے خون کا حساب لوں گی میں علم اٹھاؤں گی تجھ کو میں بچاؤں گی کیا ہوا بتاؤں گی دشت نینوا شام کا دیار ہے بھرو رنگ ان کی اور ذرا سی رسیاں کرو ابھی دے بیمار کو اور پردہ دار کو سنا کے اس سوار کو مل کے دو سزا شام کا دیار ہے سکینہ کے نشان ہیں اور لہو سے لال اس کے کان ہے سر پہ اس یتیم کے وہ خاک ڈال کے مارتا ہے ہر کوئی تماچے گال پہ ہر زخم میں ہے جلن اور سانس میں گھٹن کھینچتے ہیں سب رسن ہائے اشقیا شام کا دیار ہے بدے بیمار ہے